ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ میئر لاہور مبشر جاوید نے میٹروپولیٹن کارپوریشن لاہور میں ملازمین کے تقرر اور تبادلے پر پابندی لگا دی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں تہلکا ٹی وی کے نمائندے ولید ملہی سے۔ جی ولید، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی عامر بیگ، میئر لاہور کرنل ریٹائر مبشر جاوید نے میٹروپولیٹن کارپوریشن لاہور میں ملازمین کی تقرر یا تبادلے پر پابندی عائد کر دی۔ اس ضمن میں باقاعدہ مراسلہ جاری کر دیا گیا۔ میئر لاہور کرنل ریٹائر مبشر جاوید نے انتظامی امور میں نظم و ضبط برقرار رکھنے کے لیے یہ فیصلہ کیا۔ تاہم اگر انتظامی طور پر اگر کسی تقرر تبادلہ ضروری ہے تو اس ضمن میں میئر آفس درخواست جمع کروانی ہوگی، جس کا میئر لاہور کرنل ریٹائر مبشر جاوید خود جائزہ لیں گے اور حتمی فیصلہ کریں گے۔ ملازمین کی تقرر تبادلے کا یہ حکم تا حکم ثانی برقرار رہے گا۔ جی شکریہ ولید، آپ تفصیلات بتا رہے تھے۔